من الآن إلى لقاء المسلمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن ووفقنا للعمل به. خدا را شکرگزاریم که این توفیق رو مرحمت میکند هفته یک روز سر سفره مائده با برکت قرآن و اهل بیت بنشینیم و با هم گفتگو داشته باشیم. खुदा का लाख लाख शुक्र है कि हम लोग ये जो सिलसिला हमारा चल रहा है दर्स अखलाक का हफ्ते एक बार जो है वो हफ्ते में एक बार हम अहले बैत सलामुल्लाह अलैहि और कुरान के दस्तरखान पे बैठते हैं और रिवायात और अहादीस के हवाले से गुफ्तगू करते हैं. بحثمان در رابطه با محبوبان قرآن، محبوبان خدا از نگاه قرآن رسیده بود به دومین محبوب خدا که عبارت بود از توبه کننده ها. जो हमारी गुफ्तगू दर्स अखलाक के हवाले से वो उसका उन्वान जो था महबूबान खुदा. अब दूसरा ग्रुप इस हवाले से वो कौन से लोग थे जिन्हें खुदा करीम पसंद करता है और दोस्त रखता है, वो तौबा कुनंदगान जो तौबा करते हैं. جلسه گذشته این آیه رو محور بحث قرار دادیم. ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. خدا انسانهای توبه کننده را دوست دارد. حقیقت توبه را جلسه گذشته عرض کردیم تا رسیدیم به این مطلب که در آیات 52 90 و آیه 3 سوره هود دو تا واژه به کار میبرد. یک واژه استغفار، یک واژه توبه. آیه اینه ان استغفروا ربکم ثم توبوا الیه. اول استغفار کنید سپس توبه کنید. آیا بین استغفار و توبه تفاوتی وجود دارد یا استغفار و توبه دو لفظ مترادف می باشند، به یک معنا هستند؟ हमने तौबे के हवाले से जो है वो सूरह हूद की मुख्तलिफ आयतें जो है वो उसके हवाले से हमने बहस की थी. जो आयत जिस आयत के बारे में हमने गुफ्तगू का सिलसिला आगाज़ किया था, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततahहिरीन, तो सूरह हूद के हवाले से कई सारी आयतें जो है वो उसके बारे में हमने यहाँ बहस की और इस नतीजे पर पहुँच गए थे हम जो दो वर्ड और जो दो कलिमे इन आयात में जिसका जिक्र हुआ है इस्तिग़फ़ार और तौबा, इन दो के दरमियान क्या राबिता है. आया जो है वो एक दूसरे के यूज कर सकते हैं एक दूसरे के लिए या ना, इनमें कोई फर्क है या ये दोनों मुसावी है. तो इस सिलसिले से हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं. برخی از مفسران شیعه مثل مرحوم صاحب مجمع البیان مرحوم طبرسی در جلد 5 صفحه 214 و برخی مفسران اهل سنت معتقدند که بین استغفار و توبه تفاوتی وجود ندارد. توبه همان استغفاره، توبه تأکید استغفار می باشد. بین این دو تفاوتی وجود ندارد. इस हवाले से पहली दीदगाह और पहला नजरिया ये है कि इन दोनों कलिमात में आपस में कोई फर्क नहीं है. तौबा वही इस्तिग़फ़ार है, इस्तिग़फ़ार वही तौबा है. मजमू बयान तबरसी साहब ने इस बात की तरफ हमें मुतवज्जह कराया और बहुत सारे अहले सुन्नत तफासीर है जिसमें ये कहा गया है कि इन दोनों कलिमात में आपस में कोई फर्क नहीं. برخی از
مفسران اهل سنت مثل جناب قرطبی در تفسیر قرطبی جلد 9 صفحه 14 میگه بینشان یک تفاوته، یعنی این که استغفار برای گناهان صغیره هست ولی توبه برای گناهان کبیره است. یعنی شخص اگر مرتکب گناه صغیره شد میگه استغفر الله، اما مرتکب گناهان کبیره شده باشد اینجا استغفار کافی نیست، باید توبه کند. तो कुछ मुफस्सिरीन जो सुन्नी हजरात के हैं उनमें से जो साहिब कुर्तुबी तफसीर कुर्तुबी वो फरमाते हैं कि इन दोनों के दरमियान एक थोड़ा सा फर्क है। वो क्या है? इस्तिग़फ़ार जो है वो इसलिए किया जाता है जो आप हम लोगों ने गुनाह में सगीरा अंजाम दिए हो तो इस्तिग़फ़ार उसके लिए है। अगर हम लोगों ने बड़े गुनाह अंजाम दिए हो, गुनाह में कबीरा, तो उसके लिए हमें तौबा करना चाहिए। اما از نگاه مفسران شیعه، قاطبه مفسران معتقدند که بین استغفار و توبه تفاوت وجود داره، و آن این که استغفار که خدا انشاءالله توفیق بده که اهل استغفارم باشیم، میگن استغفار توقف در مسیر گناه هست، متوقف کردن گناه هست. اما توبه بازگشت به سوی خدا به کسب کمالاته. پس با استغفار اعلان میکنید که من جلوی گناه رو میخوام بگیرم، دیگه اهل گناه نمیخوام باشم. اما آیا حرکت به سوی کمالات میخواد بکند یا خیر؟ میگه نه، اون وظیفه توبه است. پس استغفار اعلان توقف گناه است، توبه نه، از اون جایی که گناه رو متوقف کردم میخوام حرکت کنم به سمت خوبی ها، به سمت کمالات. तो यहाँ पे शियों का जो नजरिया है, गालिब मुफस्सिरीन, बहुत सारे मुफस्सिरीन, अक्सर मुफस्सिरीन शियो वो फरमाते हैं कि नहीं, यहाँ पे एक फर्क पाया जाता है। बहुत सारे जो है वो फर्क यहाँ पाए जाते हैं। जो सबसे बड़ा फर्क है वो ये है कि इस्तिग़फ़ार किसे कहते हैं? यानी गुनाहों से अपने आप को रोकना, यानी इसके बाद गुनाहों को अंजाम नहीं देना, रोकना अपने आप को, तो इसको कहते हैं इस्तिग़फ़ार। लेकिन तौबा किससे कहते हैं? दोबारा खुदा की तरफ पलटना और अपने आप को कमालात की उस रेस में आगे बढ़ाना। و این ذکر شریفی که ما بین دو تا سجده هم انجام میدیم خودش شاهد است بر این که بین استغفار و توبه تفاوت وجود داره. میگیم استغفر الله ربی و اتوب الی. اول میگه من استغفار میکنم، بعد میگه و اتوب الی. و اصل در کلام اینه که تأسیس باشه، تاکید نباشه، یعنی استغفار غیر از توبه میباشد. तो जो दोनों सजदों के दरमियान जो हम जिक्र पढ़ते हैं, सजदों में जो जिक्र हम पढ़ते हैं वो क्या है? अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। इससे भी हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि इन दो कलमों के दरमियान आपस में जो है फर्क है। अस्तगफिरुल्लाह अलग चीज है, व अतूबु इलैह और तौबा जो है वो दूसरी चीज है। असल ये है कि जो दो कलमे एक दूसरे के साथ जो है एक दूसरे के पीछे आ जाए कलमा, तो उनमें फर्क होना चाहिए, नहीं कि उनमें जो है वो ताकीदन इस्तेमाल किए हो। इस्तिग़फ़ार के बाद जो तौबा आता है इसका ये मतलब नहीं उसकी ताकीद के लिए लाया गया हो, नहीं, यहाँ पे जरूरी है कि इसका कोई और माना होना चाहिए। شاید این تعبیر دوم بهتر فرق این دوتا رو بیان بکنه. بگیم استغفار تخریب، اما توبه نوسازی است. شما گاهی اوقات یک ساختمان قدیمی دارید مخروبه شده، تصمیم دارید که جای این ساختمان مخروبه
ساختمان نو بسازی. در درجه اول باید این ساختمان قدیمی رو چیکار کنید؟ تخریب بکنید، از بین ببرید، بعد بیایید ساختمان جدید بسازید. استغفار، بنده اینجا نوشتم، این است که انسان ساختمان وجودی و درونی خودش را که مملو شده از سیاه‌چاله گناه، این ساختمان را تخریب بکند. این میشه استغفار. اما با توبه میاد، با اعمال صالح این ساختمان وجودی خودش را نوسازی میکنه. استغفار تخریب و توبه نوسازیه. تخریب بکنیم چی را؟ گناهان را. گناه میخواد حق الله باشد یا حق ناس باشه. با جلوشو بگیریم، بعد بیم بازسازی و نوسازی بکنیم. یعنی چی؟ یعنی دیگه مرتکب گناه نشیم، به جاش اعمال صالح بیاریم. दूसरी ताबीर जो उन्होंने फरमाई है यहाँ पर, फर्क इनके दरमियान इस्तिग़फ़ार और तौबे के दरमियान क्या है, इन्होंने एक मिसाल दी। बिल्डिंग जो हम, अगर किसी बिल्डिंग को हमें जो है वो खराब करना हो, नई बिल्डिंग बनानी हो, पहले क्या करते हैं, हम बिल्डिंग को तोड़ देते हैं, उसके बाद जो है वो हम नई बिल्डिंग बनाते हैं। तो उन्होंने फरमाया इस्तिग़फ़ार किससे कहते हैं कि जो हमारे वजूद जो है वो गुनाहों से हमारा वजूद मुतासिर हुआ हो, तो उन गुनाहों को जो है अपने से अलग करना, उन गुनाहों से अपने आप को दूर करना, वो बिल्डिंग जो गुनाहों पर बनी हुई है उसको तोड़ना और उसको खराब करना। और तौबा किससे कहते हैं, अब इस जगह पे दूसरी बिल्डिंग का जो है वो वजूद में लाना और उस बिल्डिंग को बनाना। तो इस हवाले से जो नौसाजी क्या होगा, वो हमारे जो अमाल सालेह है उनको हम नए सिरे से अंजाम देते रहे, इसको कहेंगे तौबा। بر اساس دعای امام سجاد در صحیفه سجادیه، عزیزان ما دو جو لباس داریم. یک لباس لباس معصیته، یک لباس طاعته. انسانی که معصیت میکند این لباس معصیت رو از دست شیطان میگیره یا از نفس اماره میگیره. اما یه لباس داریم، لباس طاعت و بندگیه. شما با استغفار اون لباس چرکین و معصیت رو از تن بیرون میاریم و با توبه میخوایم لباس اطاعت و بندگی را بر تن بکنیم. و قرآن میفرماید بهترین لباس طاعته، لباس تقواست. و لباس تقوا ذالک خیر لکم. بهترین لباس برای شما لباس تقواست، لباس بندگی است. इमाम सज्जाद सलामुल्लाह अलैहा सहीफ़े सज्जादी में फरमाते हैं कि लिबास जो हम पहनते हैं दो तरीके का है। अब इसकी तशबीह की गई है यहाँ पर, तो लिबास मासियत और लिबास ताअत। जो लिबास मासियत है वो कहाँ से लेते हैं हम, वो शैतान से लेते हैं, शैतान की इताअत करके ही हम गुनाह को अंजाम देते हैं। दूसरा लिबास जो है लिबास ताअत है, वो खुदा करीम की इताअत और बंदगी से जो है वो हासिल होता है। तो इन्होंने फरमाया कि इस्तिग़फ़ार जो है वो क्या है, ये जो शैतान का दिया हुआ लिबास है उसको अपने तन से जुदा करना। और तौबा किससे कहते हैं, खुदा करीम के हवाले से जो लिबास ताअत मिल रहा है उस इताअत को अपने से मुंसलिक करना और उस इताअत पे चलना, इसको कहते हैं लिबास ताअत। तो ये तौबे के माना में है। और वो शैतान का लिबास जो हम निकाल देते हैं, फेंक देते हैं, वो लिबास मासियत है, वो इस्तिग़फ़ार करते हैं। اما یک فرق
دیگر رو قرآن معرفی میکنه، با اینکه استغفار نیابت پذیره. یعنی هم شخص گناهکار خودش میتونه برای خودش استغفار بکنه، هم دیگری میتواند در حق انسان گناهکار استغفار بکنه. اما توبه نیابت پذیر نیست. شخص گناهکار نمیتونه بگه من گناه کردم فلانی تو به جای من توبه بکن. دقت کردید؟ پس استغفار رو هم شخص گناهکار میتونه برای خودش انجام بده، هم دیگری در حقش استغفار کنه، چون استغفار در حقیقت یک دعاست. اما توبه نیابت پذیر نیست. به این آیه عنایت کنید، سوره یوسف آیه 98. وقتی برادران خطاکار یوسف پی به اشتباهشون بردن، آمدن به محضر پدر گفتن در حق ما استغفار کن. جناب یعقوب اینجا فرمود قال سوف استغفر لكم ربی انه هو الغفور الرحیم. من پدر به زودی برای شما استغفار میکنم، چون خدایی دارم که هم بخشنده است و هم مهربان است. یا در سوره نساء آیه 64 اینجور بیان میکنه، میگه گناهکارایی که در حق خود ظلم کردن از لطف و رحمت خدا مایوس نباشند. لو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوک، پیغمبرا هرگاه گناهکارانی که ظلم به خودش کردن اما به محضر توی پیغمبر آمدن، فاستغفر الله، هم خودشون استغفار میکنن، و استغفر لهم الرسول، و توی پیغمبرم برای اونها استغفار بکنید، لوجد الله توابا رحیما، خدا را توبه پذیر خواهید یافت. پس این فرق اساسی بین استغفار و توبه. استغفار اعم از توبه می باشد. استغفار رو هم خود شخص انجام میده، هم دیگری میتواند در حق او استغفار بکند. اما توبه را باید خود شخص گناهکار توبه بکند. अब यहाँ पे तकरीबन तीसरा फर्क जो इन्होंने बयान किया है कुरान के हवाले से, अलबत्ता ये फरमाते हैं कि इस्तिग़फ़ार जो है आदमी खुद भी इस्तिग़फ़ार कर सकता है और दूसरे लोग भी उसके लिए खुदावंद करीम से तलब बख्शिश और आफ़ू कर सकते हैं। बस इस्तिग़फ़ार जो है वो आदमी खुद से भी कर सकता है और दूसरे लोग भी उसके हक में इस्तिग़फ़ार कर सकते हैं। लेकिन तौबे में क्या है, तौबा में ऐसा नहीं है, दूसरा कोई उसकी जगह पे तौबा नहीं कर सकता, तौबा उस बंदे को खुद करना चाहिए। इस हवाले से इन्होंने जो फर्क है सूरह यूसुफ की जो है वो 98 आयत नंबर यहाँ उसका जिक्र किया है कि जब बरादरान यूसुफ जब उन्होंने गलती की और यूसुफ को चाह में डाल दिया था, फेंक दिया था, तो उसके हवाले बाद वो अपने बाप के पास आए और उससे तलब मग़फ़िरत करी थी। तो उन्होंने उनसे फरमाया कि मैं आपके हक में इस्तिग़फ़ार करूंगा। इसका मतलब है कि वो लोग जो उन्होंने गुनाह किए थे उनका इस्तिग़फ़ार अलग है, लेकिन बाप भी उनके हवाले से खुदा की करीम से इनके लिए तलब बख्शिश और आफ़ू करता है। और दूसरी आयत जो है, जब लोग अपने ऊपर जुल्म करते हैं तो वो आ जाते थे पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर में, तो उनसे ये फरमाते थे कि हमारे लिए जो है वो आप इस्तिग़फ़ार करें। तो कुरान ने भी इस हवाले से ये बयान फरमाया कि खुदावंद करीम भी उनके लिए जो उन्होंने तलब इस्तिग़फ़ार किया और खुदावंद करीम भी उनको बख्श देता, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनकी जगह पे उनके लिए इस्तिग़फ़ार फरमाते थे। از این دو تا آیه میخوام یک نکته اخلاقی رو استفاده بکنم، و آن این است که یک انسان مؤمن نسبت به گناهکارهای درون خانواده یا بیرون خانواده
باید یا رفتار پدرانه داشته باشد و هم رفتار پیامبرانه. برادران یوسف با همه اون اشتباهاتی که کردن، اذیت‌هایی که انجام دادن، اما وقتی محضر پدر میرسن از او طلب مغفرت میکنن، پدر دست رد به اونها نمیزند. بله؟ نمیگوید شما آدمای روسیایی هستی، من کار به شما ندارم. به اونها امید میده سوف استغفر لکم، من پدر علی رغم همه این بدیهایی که شما کردید برای شما استغفار میکنم. استغفار یعنی طلب پوشش کردن. طلب غفره به معنی ستره است. وقتی میگیم استغفر الله ربی یعنی خدایا پوششی روی گناهان من بگذار، مرا رسوا نکن. عرب به اون رزمنده‌ای که کلاه خود دو سرش میگذاره به اون کلاه خود میگه مغفر. چرا بهش میگن مغفر؟ چون اون کلاه سر رو میپوشونه. استغفارم یعنی طلب پوشش کردن. پس یک پدر درس از یعقوب بیاموزد برای فرزندان گناهکارش در دل شب جایی که حال دعا دارد برای بچه ها طلب مغفرت کند، یا همانند رفتار پیغمبر برای گناهکارای امت خودش طلب مغفرت باید بکنه. این درسی است که ما باید از قرآن بیاموزیم. यहाँ इन दो आयत से मैं एक यहाँ पर नुक्ते अखलाकी को आपके लिए बयान करना चाहूँगा। वो ये है कि इंसान जो है वो चाहे वो बाप हो, चाहे वो पैगंबर हो, चाहे कोई भी मोमिन, तो अगर बाप है अपने बेटों के लिए पिदराना शफकत उनमें होनी चाहिए। वो अपने बच्चों के लिए जो गुनाह करते हैं, गुनाहों का अंजाम देते हैं, उनके लिए वो इस्तिग़फ़ार करें। जाहिर सी बात है, ऐसा नहीं है कि वो बच्चे अगर उन्होंने गुनाह अंजाम दिए, गुनाह करे हैं, तो बाप उनसे कहेगा नहीं आप लोग बख्शिश के काबिल नहीं है। उनको वहां पिदराना शफकत के तहत वो उनके लिए खुदा करीम से तलब बख्शिश करता है। हमें इंसान मोमिन को ऐसा होना चाहिए दूसरों की बिनस्बत, चाहे वो बाप हो चाहे वो पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब आते थे लोग तलब इस्तिग़फ़ार करते थे, तो पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए तलब इस्तिग़फ़ार फरमाते थे। ये उनकी उम्मत के तहे हमदर्दी पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इन्होंने जो है वो इस इस्तिग़फ़ार के माना बताए, यानी तलब कोशिश। तो इस हवाले से इन्होंने अरब की उस टोपी का हवाला किया जिसको मिग़फ़र कहते हैं। वो उनके बालों को छुपाती है, वो टोपी जो सर पर रख देता है वो टोपी। इसी तरह से इस्तिग़फ़ार उनके गुनाहों के लिए कोशिश और एक हिजाब होता है उनके लिए। جناب مالک اشتر شنیدیم همه از راهی عبور میکرد، شخص بیادبی جسارت و اهانت به ایشون کرد، اما مالک رو نمیشناخت. مالک بدون کمترین عکس العمل راهش رو گرفت، اما شخص دیگری به این انسان بیادب گفت آیا این آقا رو شناختی کی بود؟ گفت نه. گفت ایشون فرمانده سپاه علی مالک اشتر بود. اون شخص گناهکار وحشت زده دنبال مالک را افتاد. دید جناب مالک وارد مسجد شد، 2 رکعت نماز خوند و این آقا به دست و پای مالک افتاد جهت عذرخواهی کردن. اما جناب مالک فرمود من در این وقت روز قصد آمدن مسجد رو نداشتم، اما چون این رفتار را از تو دیدم آمدم 2 رکعت نماز خوندم تا در حق تو استغفار کنم. تربیت شده های مکتب اسلام اینن، یعنی نه تنها میخوان خودشون رشد بکنن، بلکه اگر
جوانی که از مسیر منحرف شده میرن برای او استغفار میکنن، برای او دعا میکنن. انہیں مالک اشتر جو امیر المومنین علی علیہ السلام کے کمانڈر بھی تھے، تو ان کے حوالے سے قضیہ اور واقعہ یہاں پہ بیان کیا. وہ ایک راستے پہ چل رہے تھے تو کوئی آدمی جو ہے وہ انہوں نے ان کے تئیں جو ہے وہ بے ادبی کی، یعنی ان کے ساتھ برا سلوک کیا. لیکن مالک اشتر اپنے راستے کو اجازت دیتے ہوئے آگے بڑھے. اس کے بعد ایک آدمی جو ان کے ہمراہ تھے یا ان کے ساتھ تھے، مالک اشتر کے ساتھ تھے، وہ جا کے اس جس انسان نے بے ادبی کی اس کے پاس گئے. آپ جانتے تھے یہ کون سی شخصیت تھی، یہ کون تھا؟ انہوں نے کہا نہیں. تو جب انہوں نے توضیح دی کہ یہ امیر المومنین علیہ السلام کے کمانڈر مالک اشتر تھے، تو مالک اشتر جو ہے وہ چلتے چلتے کسی مسجد میں جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ داخل ہوئے تھے اور مسجد میں نماز پڑھنے لگے. تو یہ بندہ آ کے اس کے پاؤں کے سامنے جھکنے لگا اور کہنے لگا آپ مجھے بخش دے، مجھے پتا نہیں کہ آپ مالک اشتر ہے. تو مالک اشتر نے کیا کہا مجھ سے، مجھے ابھی اس وقت مسجد میں آنے کا کوئی مطلب نہیں تھا میرے لیے، لیکن میں آپ کی گناہوں کے لیے بخشش، وہ خداوند کریم سے آپ کے لیے استغفار کرنے کے لیے ہی میں اس مسجد میں آ گیا اور 2 رکعت میں نماز پڑھتا ہوں، اس لیے تاکہ خداوند کریم آپ کے گناہوں کو بخش دے. یہ ہے تربیت جو لوگوں کی اسلام اور اہل بیت کے دامن میں جن کی تربیت ہوتی ہے. تو ہمیں بھی ان جیسے لوگوں کی طرح ہونا چاہیے. یه جمله کلیدی میخوام عرض بکنم. ما نسبت به کسانی که به ما بدی کردن اهل انتقام هستیم یا اهل استغفار؟ مکتب ما به ما می آموزد در درجه اول نسبت به کسانی که به ما بدی کردن اهل استغفار باشیم، نه اهل انتقام. اون هم در دل شب. قرآن یکی از ویژگی های مؤمنان واقعی را میگه هم و بالاسحار هم یستغفرون. بندگان شایسته خدا در دل شب بلند میشن، هم برای خود هم برای دیگران استغفار میکنن. به پیغمبر اکرم صلوات الله و سلام علیه گفتن که یا رسول الله، اینایی که این همه اذیت میکنن به نفرین میکن. پیامبر فرمود من پیامبر رحمتم، پیامبر غضب نیستم. بعد پیامبر در درگاه خدا چنین دعا میکند که خدایا به امتم رحم کن، چون اینها نادانند دست به این کارها میزنند. پس پیغمبر ما پیغمبر دعا و استغفار بود، پیامبر ما پیامبر انتقام نبود. پس ما هم با تأسی به سیره پیغمبر کسانی که به ما بدی کردن تا جایی که امکان دارد اهل استغفار باشیم، نه اهل انتقام، اهل نفرین. بله در جایی که چاره‌ای نبود جز انتقام اون بحث دیگری است، ولی بنای اسلام بر اینه که ما اهل استغفار باشیم نه اهل انتقام. یہاں انہوں نے ایک کلیدی نقطے کی طرف اشارہ فرماتے ہوئے یہ فرماتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو دیکھیں، اگر کسی نے ہمارے ساتھ برائی کی، ہم لوگوں کا رویہ کیا ہونا چاہیے اس کے طرف؟ آیا ہمیں جو ہے وہ ان سے انتقام لینا چاہیے یا ان کے لیے طلب استغفار اور بخشش؟ تو کیسا رویہ ہونا چاہیے ہمارے؟ تو یہ فرماتے ہیں پہلی فرصت میں ہمیں جو ہے وہ منتقم نہیں بننا چاہیے، انتقام ان سے نہیں لینا چاہیے، بلکہ ان کے لیے طلب بخشش کرنی چاہیے. تو اچھے لوگوں کی انہوں نے مثال دی جو دل شب یعنی سحر کے وقت وہ اٹھتے ہیں اور پروردگار عالم کے حضور میں استغفار فرماتے ہیں اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے. اسی طرح رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ان سے یہ کہا گیا، پوچھا گیا جو لوگ
आपसे बुराई और बुरा सलूक करते हैं, आप उनके लिए जो है वो दुआए बद क्यों नहीं करते? तो उन्होंने फरमाया मैं पैगंबर रहमत हूँ। ये लोग जो ऐसा करते हैं हमारे साथ, बुराई बुरा सलूक करते हैं, तो ये लोग नादान हैं। मैं तो नबी हूँ, मैं तो ये सब सारी चीजें जानता हूँ, मैं पैगंबर रहमत हूँ, इसलिए मुझे जो है वो इनसे इनके लिए तलब बख्शिश और इस्तगफार करना चाहिए. در رابطه با اهمیت استغفار همینقدر به شما عرض کنم 68 بار واژه استغفار با مشتقاتش در قرآن شریف آمده است و در روایتی از امام صادق سلام الله علیه داریم که جامع ترین دعا رو فرمود استغفاره. یعنی اگر شخص چند بار از سر صدق به درگاه الهی بگوید استغفر الله ربی و اتوب الیه فرمود، چون در این جمله کوتاه همه چیز درش نهفته است. از خودت اقرار میکنید به کمکاری، قصور و تقصیر. یعنی خدایا من اون بنده ای که تو میخوای نیستم، اما اقرار میکنید ولی تو اون خدایی هستی که من میخوام، که ازت میخوام با همه گناهانی که کردم، اما خدایا تو پرده روی گناهان من بکش و مرا رسوا نکن، چون تو ستار العیوب هستی. پس اگر بخواهیم در رابطه با اهمیت استغفار متوجه بشیم، همین که 68 بار در قرآن آورده شده و امام صادق میفهمد جامع ترین دعا همین استغفار است، ما را دعوت میکند که ما هم اهل استغفار باشیم. इस हवाले से इस्तिग़फ़ार के हवाले से आपको अहमियत का अंदाज़ा इन कलिमात से होगा, जो 68 मरतबा जो कुरान करीम में लफ्ज़ कलिमा इस्तिग़फ़ार का यूज़ हुआ है, इस्तेमाल हुआ, तो 68 मरतबा जो कुरान में कोई कलिमा यूज़ हुआ हो तो उसकी अहमियत का अंदाज़ा हमें लगाना चाहिए. तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि बेहतरीन और कंप्लीट तरीन दुआ वो क्या है? ये इस्तिग़फ़ार कि इंसान आए खुदा के महज़र में, हुजूर में, खुदावंद करीम से जो है वो तलब मग़फ़िरत करे, कहे खुदाया मैं क़ासिर हूँ, मैं मुक़स्सिर हूँ, तुम तो बुज़ुर्गवार हो, तुम तो रब हो, मेरे गुनाहों को आप बख्श दे. तो इन चीज़ों से हमें दर्स लेना चाहिए कि हमें भी जो है वो दूसरों के लिए जो है इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, नहीं कि हम उनसे इंतकाम लेने की फिक्र में रहें. استغفار اعلان قهر با نفس و شیطان و اعلان آغاز آشتی با خداست و اگر انسان با خدا آشتی کند، خدا با آغوش باز پذیراش می باشه. تو روایت داریم عابد و گناهکاری با هم رفیق شدن، هر دوتا شرح حال دادن، هر دو شرح حال خودشون گفتن. بعد این گناهکار و این عابد از مسجد اومدن بیرون، آفتاب سوزانی بود. عابد گفت که تو دعا میکنم خدا ابری را به عنوان سایبان بفرسته تا اذیت نشی. گناهکار گفت من کجا و آمین گفتن کجا؟ دعا کرد، آمین گفت این گناهکار، ابری اومد به عنوان سایبان. اون عابد در درون فخر میکرد که خدا دعای منو مستجاب کرد، اما این گناهکار میگه خوش به حال این عابد که خدا دعای او را رد نکرد. اما وقتی سر دوراهی رسیدن، عابد یک سمت، گناهکار سمت
دیگر با کمال تعجب دیدن ابر همچنان روی سر اون گنهکار داره میره، اما اون عابد ابری همراهیش نکرد. تازه فهمید اون گفت که خدا دعای اون عابد را توجه نکرد، بلکه خدا به استغفار این گنهکار تعجب کرده است. پس بیاییم عزیزان اهل استغفار باشیم. استغفار پایان همکاری با نفس و شیطان و آغاز آشتی و همکاری با خداوند رحمان است. उन्होंने फरमाया कि ये जो इस्तिग़फ़ार है ये ऐलान बराअत है अपने नफ्स के साथ, शैतान के साथ, और आशिकी और सोल करना किसके साथ? खुदावंद करीम के साथ। तो उन्होंने एक तज़किया और भी यहाँ पे बयान फरमाया, वो ये कि आबिद और गुनहगार जो है वो हमरा हुए थे एक दूसरे मुसाफिर थे दोनों। तो मस्जिद से जब निकले तो आबिद घर भी बहुत शिद्दत में थी। तो आबिद ने कहा उस गुनहगार से कि मैं दुआ करता हूँ आप आमीन करिए। गुनहगार से कहा आबिद ने, मैं दुआ करता हूँ आप आमीन करिए। तो गुनहगार ने ये कहा कि भाई मैं कहाँ और आमीन कहाँ, और ये दुआ कबूल हो जाएगी मेरे आमीन कहने से या नहीं। लेकिन बहरहाल इन्होंने दुआ की और अब छा गया उनके ऊपर से आसमान पे। तो ये जो ठंडक इनके लिए फराहम हुई, गर्मी बहुत ज्यादा थी। तो अब जब ये आबिद को ये लग रहा था कि मेरी दुआ जो है वो कबूल हो गई, लेकिन जो ये रास्ते में आगे बढ़े तो जहां पर दुराही थी, यानी उनका रास्ता, आबिद का रास्ता अलग होना था और गुनहगार का रास्ता अलग होना था। वहां जब पहुंच गए तो आबर जो है जो उनके सरों के ऊपर से मंडरा रहे थे, ये बादल जो है वो किसके सर पे आ गए? जो गुनहगार था उनके सर के ऊपर ये बादल आ गए, और जो आबिद था उनके सर से हट गए ये बादल। तो यहाँ पे इन्हें ये अंदाजा हो गया कि ये दुआ किसकी वजह से कबूल हो गई? इस गुनहगार के आमीन कहने से ये दुआ कबूल हो गई, ना आबिद के दुआ मांगने से। اما در پایان یه نکته دیگری میخوام عرض بکنم در رابطه با انواع استغفار. بر اساس روایات و آیات ما 3 نوع استغفار داریم: استغفار مستحب، استغفار واجب و استغفار حرام. اما استغفار مستحب از آن جهت که استغفار بهترین دعا هست و دعا مستحب می باشد، پس بنابراین استغفار هم مستحبه. منتها در روایات داریم که بعضی جاها این استحباب تأکیدش بیشتره. مثلا بین 2 سجده نماز که متاسفانه غالب ماها این عمل رو انجام نمیدیم، چون میگیم نماز باید خیلی سبک و سریع بوده باشه. بعد از تسبیحات 4 تو نماز استغفار مستحبه. در قنوت نماز وتر 70 بار استغفار مستحب می باشد و به تعبیر قرآن هنگام سحر استغفار مستحبه. اما گاهی اوقات استغفار واجبه. خیلی مهمه، استغفار واجبه. کجا؟ در جایی که به عنوان کفاره میخواد باشه. بله، به عنوان کفاره میخواد باشه. مثلا شخص محرم در حال احرام اگر جدل انجام بده که کمتر از 3 بار باشه، اینجا میفهمان که چا کنید؟ استغفار بکنید. یه استغفار هم داریم، استغفار حرامه. قرآن میفرماد در سوره توبه آیه 113
استغفار برای مشرکان و کفار و منافقان ممنوعه. ما حق نداریم برای اینها استغفار بکنیم. پس ما 3 جور استغفار داریم: استغفار مستحب، استغفار واجب و استغفار حرام. یہاں پر جو آخری بحث آج کے حوالے سے، اس گفتگو کے حوالے سے ہے، وہ یہ کہ انہوں نے فرمایا استغفار کی 3 قسمیں ہیں۔ استغفار کبھی مستحب ہوتا ہے، کبھی واجب اور کبھی حرام۔ استغفار مستحب کے لیے انہوں نے مثال دی کہ دعا کرنا، دعائے استغفار، یہ مستحب ہے۔ ہاں کبھی کبھی اس میں تاکید بیشتر ہوتی ہے، تاکید کی جاتی ہے۔ وہ کیا ہے؟ مثلا 2 سجدوں کے درمیان استغفار کرنا، تسبیحات اربعہ کے بعد استغفار کرنا، قنوت کے اس میں نماز وتر کے قنوت میں جو ہے 70 بار 70 مرتبہ استغفار کرنا، اور سحر، ہنگام سحر جو ہے وہ استغفار کرنا۔ یہ تاکید بھی ہے اس کی، لیکن ہے تو مستحب ہی ہے۔ حرام کے لیے جو ہے وہ واجب کے لیے انہوں نے کہا کہ استغفار کرنا چاہیے جب کفار و محرم جو احرام باندھتا ہے اس کے لیے جدل اور ایک دوسرے سے بحث کرنا وہ اس کے لیے صحیح نہیں ہے۔ تو اگر انہوں نے 3 مرتبہ سے کم تر حج میں محرم کی حالت میں، احرام کی حالت میں جدل کیا ہو تو وہاں پہ استغفار واجب ہے۔ اور حرام استغفار کہاں پر ہے؟ مشرکین اور کفار کے لیے آپ طلب بخشش کرو گے، یہ آپ کے لیے حرام۔ انشاءاللہ امیدواریم که خدای متعال هم ما را اهل استغفار قرار بدهد و هم اهل توبه قرار بدهد. استغفار همونجور کردیم آغاز راه است و از خدا بخواهیم اللهم اجعلنا من المستغفرین و اجعلنا من التوابین. امیدواریم که خدای متعال به فضل و کرمش استغفار ما را بپذیرد، توبه ما را بپذیرد. انشاءالله در رابطه با ارکان توبه، مراتب توبه و آثار توبه اگه خدا عمری بده جلسه آینده مطالبی رو عرض خواهیم کرد. هفته آینده به خاطر کاری که در پیش داریم این جلسه اخلاق تعطیل، عمری باشه هفته بعدش در خدمت شما خوبان خواهیم بود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. انشاءاللہ خداوند کریم ہمیں جو ہے وہ اہل استغفار میں قرار دے دے، ہمیں توفیق ملے کہ ہم ہمیشہ استغفار کرتے رہے۔ یہ ابتدائی راہ ہے، انشاءاللہ اس پہ چلتے ہوئے ہم اگلا سٹیپ جو ہمارا ہوگا، اگلا قدم جو ہمارا ہونا چاہیے وہ توبہ ہے۔ انشاءاللہ اس بحث کو ہم آئندہ درسی دن، یعنی اگلے ہفتے درس نہیں ہوگا کیونکہ یہاں پر ہمارا کام ہے، انشاءاللہ اگلے درسی دن میں ہم ارکان توبہ اور اس کے حوالے سے جو گفتگو کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ